بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا چینل ابراہیم کلوتھنگ برانڈ۔ آج آپ کو جو ہم جینٹس کا ویو کروائیں گے، کسٹمر کی ڈیمانڈ تھی، وسٹر کا سٹاک لے کے ہیں جینٹس کے اندر، بول سے ہٹ کے ہو، واشن ویئر سے ہٹ کے ہو، تو ہم کھدر میں جو چیز ہے وہ لے کے ہیں۔ تو ہم جو ہے کمالیہ کی کھدر بھی بہت ہٹ ہے، لیکن ہم جو کسٹمر کی ڈیمانڈ پر ایک ڈفرنٹ چیز لے کے ہیں، لارنس کھدر آپ کو ملے گی۔ فیبرک کا نام جو ہے وہ کھدر ہے، لیکن اس میں جو بن کے جو ہے یہ لارنس فیکٹری سے بن کے آئی ہے۔ آپ کو یہ میں فیبرک جو ہے یہ کھدر کے اندر دکھا رہا ہوں، اس میں 9 کلر آپ کو ملیں گے کھدر کا جو ہے یہ لارنس کھدر کے اندر ملے گی۔ اس کے کلف والی جو چیز ہے یہ ایک ایک پیس جو ہے نا آپ کو اوپن کر کے دکھائیں گے اس کی کٹنگ کتنی ملے گی، اور شلنگ جو ہے یہ ایک بار ہوگا صرف، بار بار یہ شلنگ نہیں ہوگا۔ فیبرک جو ہے گارنٹی کے ساتھ آپ کو ملے گا۔ اگر آپ اس کو برانڈ کی پیکنگ میں بھی لینا چاہیں تو مل جائے گا۔ باقی اس کی جو پیکنگ ہمارے پاس جو ہے وہ اس طرح کی آپ کو پولیتھین کے اندر اس کی پیکنگ ملے گی۔ باقی برانڈ کی آپ کوئی بھی لگانا چاہیں، پاشا، گل احمد، کسی بھی کی لگوانا چاہیں گے تو لگ جائے گی۔ یہ اس کا فیبرک جو ہے آپ کو دکھاتے ہیں، کلف کے اندر یہ چیز بنی ہے، مایا جو چیز کہی جاتی ہے، مایا یہ کاٹن کے ساتھ جو ہارڈ کاٹن چیز ہوتی ہے یہ وہ کھدر کے اندر آپ کو ملے گی۔ مایا والی کھدر ہے یہ، آپ اس کو جب واش کریں گے تو اس کی مایا بھی جو چیز ہے یہ اتر جائے گی، لیکن اگر آپ دوبارہ مایا بھی لگا کے اس کو یوز کر سکتے ہیں۔ یہ اس کی کناری دیکھ سکتے ہیں، کلر اس کا آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت ہی خوبصورت کلر ہے، یہ گرے کلر کے اندر یہ آپ کو ملے گا۔ اس کی کٹنگ جو ہے آپ کو 4.5 میٹر کٹنگ کے اندر یہ ملے گا۔ اس کا پہلا آرٹیکل تھا، بڑے عرض میں یہ ملے گا، چھوٹے عرض کی کٹنگ نہیں ہے، بڑے عرض کی کٹنگ کے اندر آپ کو ملے گا۔ یہ اس کا گرے کلر آپ کو اوپن کر کے دکھایا، اس میں میرے پاس 9 کلر ہیں اور ایک میں نے اوپن کر کے دکھا دیا آپ کو، باقی اس طرح کلر آپ کو سارے دکھائیں گے ون بائی ون۔ یہ اس کا دوسرا کلر ہے، باقی ویڈیو کی سائڈ پر اس کے کلر جو ہے وہ شو ہو رہے ہوں گے آپ کو۔ اس کا نیکسٹ آرٹیکل آپ کو اوپن کر کے دکھا رہے ہیں، یہ آپ کو رش کلر کے اندر ملے گا۔ فیبرک اس کا میں نے جیسا کہ آپ کو بتا دیا کہ کھدر کے اندر آپ کو یہ ملے گا۔ برانڈ کی پیکنگ بھی اگر لگوانا چاہ رہے ہیں تو اس کی لگ جائے گی، کوئی بھی برانڈ آپ کہیں کہ اس کی برانڈ کی پیکنگ بیک بٹن کے ساتھ ٹیگ کے ساتھ آپ کو یہ ساری برانڈ کی پیکنگ ملے گی۔ اس کے ایکسٹرا چارجز ہوں گے، باقی جو ہماری اس پیکنگ کے اندر آپ کو ملے گا جو پرائز ہم بتائیں گے ہول سیل کے اندر، اس کی کلر اسکیم بہت ہی ڈفرنٹ آئی ہے، اس میں والیوم نئے سے نئے آتے رہیں گے۔ یہ آپ کو چوتھا آرٹیکل اس کا اوپن کر کے دکھایا، باقی اس کے آرٹیکل بھی آپ کو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، روشان ٹیکس کی آپ کو فیبرک ملے گا کھدر کے اندر، کلف والی کھدر آپ کو ملے گی۔ اس میں یہ سارے ہی میں نے آپ کو بتایا کہ 9 کلر ہیں، 9 کے 9 ڈفرنٹ کلر ہیں۔ کھدر کے جو اسپیشلسٹ کلر ہوتے ہیں نا وہ تھوڑے سے ہٹ کے جو کلر ہیں وہ آتے ہیں، ڈارک کلر کمبینیشن کے اندر آتے ہیں۔ عام جو ریگولر کلر چلتے ہیں نا واشن ویئر کے اندر، وول کے اندر، یہ اس سے ہٹ کے جو ہے نا چیز بن کے آتی ہے والی کھدر کی۔ کھدر کا جو دھاگا جو چیز یوز ہوتی ہے وہ اس کے لیے پہلے اس کا دھاگا ڈائی کیا جاتا ہے، پھر پورا سوٹ اس کے اوپر تیار کیا جاتا ہے۔ یہ میں نے آپ کو کلر اس کے دکھائے، اب یہ سارے کلر کا جو ہے نا آپ کو ساتھ تصویریں بھی مل رہی ہوں گی پاشا کی برانڈ کی پیکنگ کے ساتھ۔ یہ تھا اس کا لاسٹ آرٹیکل آپ کو اوپن کر کے دکھا رہے ہیں۔ اس کی جو ہول سیل پرائز آپ کو لگے گی وہ 1850 ایک سوٹ کی پرائز لگے گی اس کی۔ یہ کھدر کے آپ کو 10 اگر پیس کرنے گے تو آپ کا 18500 بنے گا، 10 پیس کا آپ کو یہ ولیوم ملے گا، 10 پیس کا اس کی پرائز جو ہے 18500 لگے گی پورے ولیوم کی۔ ایڈوانس پیمنٹ آپ کریں گے تو آپ کو اس میں ریلیف یہ ملے گا کہ آپ کو اس میں ڈلیوری فری کر دی جائے گی، پورے پاکستان میں گھر بیٹھے آپ کہیں بھی منگوا سکتے ہیں 10 پیس کا ولیوم۔ اس میں بے شمار اسٹاک ہے، بے شمار کلر اسکیم ہے۔ امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی، ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں۔ ملتے ہیں نئے ویڈیو میں، اللہ حافظ۔